اور اب دیکھیے چھوٹے شہروں سے بڑی خبریں. پٹنام سے میں ہوں شیراز احمد سرازی. عوامی شکایات کے باعث ڈپٹی کمشنر نے قربانی کے جانوروں کو ضلع سے باہر لے جانے پر پابندی عائد کر دی ہے. جانوروں کی بیرونی اضلاع منتقلی کو غیر قانونی قرار دے کر دفعہ 144 لگا دی گئی ہے.